أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون سلام عليكم ورحمة الله وبركاته گوہر نایا پروڈکشن کا یہ تمام عزیزان کلنا خوش آمدید زیر جوابت قرآنی برنامه چکن رسے مظاہر منتظری مشہد الرضائینا یتی خدمت لا حاضر سونست گا چیز چلا بیر چی دوگت بہار چی دوگت اور ماہ مبارک رمضان زر زسنارے قرآنی بیر ان مشہد الرضا بارگاہ ہے امام رضائینو بلتستانی مختلف علاقوں اینا اسکردو کھرمان شگر خپلو روندوینا علماء کندی کا علوم آل محمد حاصل بیالا عالم آل محمد داری کا اونسیت گواچنگ دی ماہ پو زر زسنارے دی فرونمو چینل زو زر زسنارے ماہ مبارک رمضان قرآنی بہاری مہینہ ان گواچگنا مجمع القرا بلتستانی منتظمین کنی سی پروگرام چک ترتیب منست ان شاء اللہ رحمان کو ہر نایا پروڈکشن توسو دکھا دی پروگرام پو مایا سی ادالا تھن چک پیت پیت پی فلوخ پیت درینگ حسینیہ امام جواد بلتستانیہ غتی بلتی امام بارگیہنو استقبال ماہ مبارک رمضانی مناسبہ دکھا کھو سی دکھا محفل صدیت علماء کن سے دیکھے شخصیت گواچین غداں سی سوروں حوالی کھا کھوں نہ انٹرویو بیالا حسینیہ امام جواد غتی بلتی امام بارگیہ طرف لا گوجو سیزت پجود غتی حسینیہ امام جواد غتی بلتی امام بارگین دیہا استقبال ماہ مبارک رمضانی مناسبت دیکھا جلسہ زرے گوانا جلس و اختتام سونست وانا دیہا علماء کرام کن شخصیت انتظامیہ سی دیہا باقی امورات کن انجام بینیت وانا دیہا آغا سجاد اتھاری فیقو شخصیت جو قبلہ عارف زاہدی فیقو شخصیت انشاءاللہ غذا سی کتینا سورون فضائل حوالی کا ترجو السلام علیکم ورحمۃ اللہ سر ٹھیک شاہ جو آرام شاہ نملہ شاہ جو سیر ٹھیک ہے درجو السلام علیکم قبلہ ٹھیک شاہ جو آرام شاہ نملہ شاہ جو سیر ٹھیک ہے درجو ماشاء اللہ جو جزاک اللہ ادان سی دیکھا بہترین پروگرام سادی ات سکھ جو خدائی تھی توفیقات خیری اضافہ شیزب شک جو یہ جو دیکھا قبلہ عارف زاہدی فیاقو شخصیت جو کھری فیاقو چھندوس نین یا دیہا استاد سجاد اتھاری فیاقو شخصیت جو کھری فیاقو رندو نین وانا غدان سنگھ اتی پروگرامی مطابق جو سوروں و فضائل حوالی کا قرآن مجیدی گمو گئے ہی رسی سورو زر زسنارے سور حمد دن وانا سور حمد فضائل کن غدان سی دیہا علماء اور آغا شخصیت گوانا کھتی مستفیض کلمات کنین غدان سی استفادہ بجو یا استاد یہاں سے سورہ حمد فضائل کن اگر ناظرین کن تک تھون چکلے زسنارے ایری انچن چزدے بجو بسم اللہ الرحمن الرحیم خداوند عالمین اسی قرآن شکلینو غدان اللہ برکات اشن کل تاثر دو ہونا اشن فضیلت یت پیت پی سوروں نا چک پو سورہ حمد دین بلکہ سور قرآن خلاصو سورہ حمد دین وانا یا حساب اکھو فضیلت پو سے اضافہ وجو وانا پیغمبر خدا سے کسل بھی مت کہ اگر سچی سی سورہ حمد نتا میں وخلا یا چھن ضربہ اگر سورہ حمد تلاوت بن دکھنا رے خدا وند عالمین اس کو قبر عذابی شدانہ آزاد بین یو نہ چوک پو سورہ حمد یا سا برکات اشنیت گوانا روز قیامت سورہ حمد قراءت بھی آیت پی تلاوت بھی آیت پیت پی دے شخصیت پو بہشتی نو کھیر وافرے اگر کوئی نسپا چن ان سا سورہ حمد ین پھر کوشش بت خدائی درگاہ بڑان سنا کو بہشتی طرف لا تھون چوت وانا سورہ فضائل اس نیت جو نگا پچے دوسرے دکھا تھوت گونے آبا گونے روحانی لباس ان آب باشے شخصیت کوری فی اپنے استفادہ بین حلی احمد ایک نظام جیسا کہ استاد سے کسل بھی سورہ حمد قرات بے گھن پولا چی فضیلت چی خدا شزب ضربو حتیٰ کہ وہ گناہ گار خواہاں اتنا سا ممکن ان دی سورو بھی قرات دی وجہ سے کا سورو بھی سی کھولا دے عذاب پینے پھیوں مویت پو ورنہ دیو پت سے چھوگو فضیلت چی یہاں چمت یونو چوپو احادیث اور روایت کنی ہوں مسون سے جو
سوچی سی دی سورو بھی تلاوت بسنارنا دی سورو بھی ثواب پو دے حساب پلچویو زرت قرآن تمام سورا گاما یانگ سی دنگاناس کر بے پیترے کر لو فیوخے چکلے تمام سورا گاما یاغتوک اے فیوخے چک پنیا سورا حمد پو یاخنارنا کسل بیونت سورا حمد پو بھی ثواب پو پو دن اے سوروں پتسے دیو سنکین تر کو زرت دی سورو چو گلو ہونجو دے حساب پو پروردگار سی دی سورو لا فضیلت یاخسیوت حالانکہ سورہ گامل فضیلت ذکر سوس یوت روایت کرین ذکر سوس لیکن دی سورہ لا یوت پچو فضیلت پہ سورہ لا کم یوت یونو چوفو خدا کس خدا سی دی سورہ بینو روایت کنی انگل تن نرنا دین فضیلت چی اس یوت کہ حاملان عرش لا چم دے ثواب یجو عرش خوریت پہ دا حامل کن لا یوت پہ ثواب پو سو چیز دی سورہ قرات بس نرنا دے حاملان لا حاملان عرش لا خدا شزدہ بیت پہ ثواب پو سورہ حمد قرات بخن پل خدا شزدہ بیت یہاں سے تعالی زنن سورہ حمد پو بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین گامین فضیلت دیو یعنی ہر لفظ ہر کلمہ لا غدان چھول زنن دی گامین خدا سے فضیلت بیان سورہ کھان لا چھ فضیلت بیان مسیوت دنا دی سورہ بینو ہر ہر کلمہ لا خدا سے فضیلت یخسیوت کنا دی سورہ یعنی سوچ گی سی چھلا کھانگی تو می والا نی لو پیلو کو دی سورہ بھی تلاوت بس نہ کھو تمام شر گامی شدن آسمانی زمینی بلا کو نشد نہ کھو محفوظ کرت یو نو چوخ پو مامو جو دی سورہ بھی فضیلت حوالی کا گوانا فضیلت کن ادالا بیان بس ہے دی سورہ بھی ادال تھا سو احمد گوانا استاد بھی آپ سے فضیلت بیان بس گوانا ادان گامی نسی شکریہ ادا بین چی دعا بت پروردگار اسی دی ماہ مبارک رمضان پہ بینو سورہ ہم ان باقی سورہ تلاوت بھی پی اور یوں کا عمل بیت پی خدا سنگھ ادالا چی جو توفی شزر بزر غطان دعا بت یہ ماشاء اللہ جزاک اللہ جو ادان اس کے انچن شزدر زر جو اتی قیمتی وقت کنی نہ وقت پھیوں سے دیہا ناظرین کن لا وقت بن فیت پیت پی یا ناظرین کن یتی خدم اللہ ان شاء اللہ رحمٰن غیف للوق پیوت کہ روزانہ ادان تک سوروں فضائل کن مختلف علماء کنی زبان کنی کا ادان تک تھن چک پیت پیت پی ایسی کوشش بت ان شاء اللہ رحمٰن اگلا ویڈیو تک اگلا انٹرویو تک غیا گوہر نائب ٹیم لا اجازت شزبس السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ